السلام علیکم تاسو ډیره مهرباني کوم چې تاسو راغلی از مزبست تاسو سره ډیره مهرباني کور ودان था इस बस का कंप्लीट रिव्यू जिसके अंदर हमने आपको बस की सीट दिख अस्सलाम वालेकुम दोस्तों मैं मौजूद हूँ आज एसी स्लीपर बस में जो कराची से क्वेटा जाती है मेरे पीछे आप देख सकते हैं माशाल्लाह से बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की बस है ये यहाँ से मैं दिखा देता हूँ चले ये मेरे पीछे देखें आप एसी स्लीपर बस है जी और पीछे इसके दो बंदों की बैठने की जगह है टांगे भी आप सीधी कर सकते हैं और चार्जिंग आपको यहाँ पर स्लॉट भी दी गई है बहुत ही लग्जरी बस है और किराया इसका राइट नाउ वैसे ये 3000 रुपये चार्ज करते हैं लेकिन अभी ये 2500 रुपये ले रहे हैं क्वेटा और चमन तक ही जाती है डायरेक्ट सही है रस्ते में अगर किसी ने खुशदार वगैरह उतरना है तो खुशदार भी उतार सकती है खुशदार वैसे इसका कोई स्टॉप नहीं है तो चल के आपको बस के ऑनर से मिलवाते हैं और जो बाकी इसकी जो डिटेल्स हैं वो हम उनसे पूछ के उसके साथ आपको सारी अपडेट करते हैं तो फिर आओ मेरे नाल जी अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम सर खैरियत से सर अल्लाह का करम है सर अच्छा माशाल्लाह से आपकी बस बहुत खूबसूरत है इसका ये बताइएगा कहाँ तक जाती है ये बस आपकी सर ये तो माशाल्लाह मैं अपने ओनर का शुक्रगुजार हूँ जिसने बलूचिस्तान के आवाम के लिए मखसूस स्पेशल क्वेटा पश्चिम और चमन आवाम के लिए नई नैत नई बस ये मुतारिफ करवाई है ठीक है ये जाती है सर हमारी क्वेटा पश्चिम चमन अब्दुल्ला खान मेजी अड्डा यानी कि चमन बॉर्डर तक जाए चमन बॉर्डर तक जाती है डायरेक्ट कराची से जी जी डायरेक्ट है कितना किराया है आपका सर इसका किराया तो वैसे 3000 है मगर हम लोगों ने स्पेशल डिस्काउंट रखा है 500 रुपये फी सवारी 2500 रुपये 2500 में ढाई हजार में और चमन तक चमन तक शेयर कर सकते हैं अच्छा पहले क्वेटा जाएगी क्वेटा से चमन जी चमन जाएगी तो रास्ते में स्टॉप करती है नहीं वैसे तो हमारी गाड़ियाँ नॉन स्टॉप है क्योंकि रिफ्रेशमेंट का सिस्टम यहीं पे बिरयानी कोल्ड ड्रिंक मिनरल वाटर पानी वगैरह सब कुछ अवेलेबल है कितना टाइम लेती है क्वेटा पहुँचने में ये वैसे तो 9 घंटे हमारी गाड़ियाँ माशाल्लाह क्योंकि बगैर लोडिंग गाड़ी है स्पीड गाड़ी है मगर वैसे अभी तो रातें बड़ी हो चुकी है सर्दियों के मौसम में थोड़ा स्लो जाते हैं ताकि फजर के टाइम क्वेटा पहुँच जाए और कितने टाइम चल रही है दिन में ये तकरीबन हमारी 8 टाइम है चल रही है शाम को अच्छा जी 8 टाइम है किस किस टाइम बताएंगे वही मुख्तलिफ टाइम होते हैं 7 बजे 7:30 बजे 8 बजे 8:30 बजे 9 बजे इस तरह और 4 टाइम अच्छा, ली मार्केट से जाती है माशाल्लाह से जो एसी स्लीपर मैं देख रहा हूँ ये तो ये और कितनी कंपनीज के पास है ये नहीं ये तो और किसी के पास नहीं सिर्फ हमारी पास है ये गाड़ियाँ अच्छा। नहीं आई है जी और इसमें 2 किस्म की हम लोगों ने निकाली है हमारे ओनर ने एक 2-in-1 है जो फैमिली के लिए जैसे ये साथ है मैं दिखा देता हूँ सीटी आपको अच्छा ये फैमिली के लिए जिसके साथ लेडीज होता है वो इकट्ठे बैठ जाते हैं 2-in-1 यहाँ पे ये है कि ये टांग की अंदर नीचे ये जगह बन जाती है जो वो नीचे बकायदा सोने के लिए अच्छी खासी जगह है पेशेंट के लिए अच्छा और इसके अलावा हम लोगों ने हर सवारी के लिए कंबल भी लाया कंबल भी है ठंड है अच्छा देखो हाँ ये सीटें मसाजर भी और है ये चार्जिंग के लिए आपने वो भी रखा हुआ है चार्जिंग वगैरह के सब कुछ के लिए वो अपना लाइटिंग के बटन है ऑन ऑफ की सीटें इसमें मसाजर सीटें भी अच्छा, है माशाल्लाह मतलब बहुत आरामदेह है जी जी बेहतरीन खास तौर के पेशेंट अफराद के लिए अच्छा बहुत बेहतरीन सीटें है देखे गाड़ी और इसमें एक हमारे पास है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा वो 1x1 है अच्छा उसमें टोटल 26 सीटें होती थी इसमें टोटल कितनी सीट्स हैं इसमें 33 सीटें 33 है अच्छा ये भी आप देख सकते हैं ये देखे ये कुशन ये सीट है वो नीचे तक पाँव की जगह हर सीट के लिए अपना कंबल यानी कि माशाल्लाह आज तक कोई शिकायत नहीं मिला हूँ अच्छा। जी पैसेंजर जो जाते हैं बहुत इत्मीनान के साथ खुशी के साथ जाते हैं ठीक तो अभी जो है अगर कोई सीट बुक कराता है तो यहाँ से रेनबो सेंटर से यहाँ तक लेके आते हैं हाँ हाँ हमारी अपनी कोस्टर सर्विस है
یہاں سے تو گاڑی ڈائریکٹ جاتی ہے، یہاں سے تو میں خود یہ گاڑی اویلیبل ہوتی ہے، یہاں سے جاتی ہے ڈائریکٹ. اور جو ریمبو سینٹر سے کرے گا، یا ریمبو سینٹر میں تو آج کل بسیں ممنوع ہیں، وہ ہماری اپنی کوسٹر سروس ہے، وہ یہاں سے یوسف گوڑ لے جاتی ہے، وہاں سے گاڑی پہنچ کے ڈائریکٹ لے جائے گی. یہ جگہ کون سی ہے ایگزیکٹلی؟ یہ سوراب گوڑ مین الاسب سے آگے کوئٹہ بس ٹرمینل ہے. یہاں سے بس یہی ہے سر، یہاں سے خزدار، کوئٹہ، کچلاک، پشین، میزی اڈہ، عبداللہ خان. نہیں، خزدار میں سواری اترتے ہوئے سے شام شام کے لیے ہاں اتر جاتے ہوئے سے. جی، اسٹاپ نہیں ہے، نان اسٹاپ گاڑی ہے ہماری. ٹوٹل 8-9 گھنٹوں میں پہنچ جاتے ہیں. جی جی جی، ٹھیک ہو گیا. تو اپنا نمبر بتا دیجیے، کوئی اگر آپ سے کوئی رابطہ کرنا چاہے بکنگ کے حوالے سے یا کسی چیز معلومات کے حوالے. میرا نمبر سوراب گوڑ آفس کا 0315110-8874، یہ سوراب گوڑ آفس کا نمبر ہے. کوئی بھی معلومات چاہیے؟ جی جی، کوئی بھی رہنمائی معلومات حاصل کرنا ہو اسی نمبر پہ کانٹیکٹ کر. بہت شکریہ آپ کا، آپ نے اپنا ٹائم دیا. اب بس کا ہمیں سروے کرایا، ماشاء اللہ سے بہت مزہ آیا بس دیکھ کے بھی، اور پاکستان کو ترقی کرتے ہوئے بھی کہ ہمارے یہاں پہ بھی ماشاء اللہ انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ کی بسز آ گئی ہیں. تو یہ بس ماشاء اللہ سے ویسے ہے کس کمپنی کی ہے؟ یہ ہماری جو ہے عبدالی مورز کے نام پہ کمپنی ہے، عبدالی مورز. جی، اس کی کیا، اس کی ویلیو کیا ہوگی بس کی؟ یار یہ تقریباً 3 کروڑ کے لگ بھگ ہے. اچھا جی، یہ ریڈی کر کے آپ کو اتنی کی پڑ جاتی ہے؟ 3 کروڑ پہ کی پڑ جاتی ہے. اور خدا نہ خواستہ کبھی کوئی، اللہ نہ کرے کبھی لگ لگا جاتی، تو انشورڈ ہوتی ہے مکمل؟ نہیں، گاڑیاں تو انشورڈ نہیں ہوتی، انشورڈ ہمارے بلوچستان سائٹ پہ خاص ویلیو نہیں دیتے ہمارے وہاں. اچھا، نہیں نہیں، انشورڈ پنجاب سائٹ پہ. ہاں وہ تو صبح کو ہمارے پاس بھی کچھ زیادہ تر گاڑیاں انشورنس، مگر ہماری یہ گاڑیاں انشورڈ نہیں ہے. جی جی، بہت شکریہ سر آپ کا، بڑی مہربانی سر. آپ لوگوں نے ہمیں عزت دیا، ہائے ہماری کمپنی کے مطابق ویڈیو بنا لی، بھائی عوام تک ہماری بات سنا دی، بڑی مہربانی. تھینک یو سو مچ سر. نہیں، بس مزے میں چلا رہا ہے. مزے میں چلاتے ہیں؟ ہاں مزے میں چلا رہا ہے. کبھی کوئی یاد چلاتے ہوئے نیند آ گئی، کچھ ایسا ہوتا ہے؟ نہیں، تو بس وہ دوسرا ڈرائیور بھی، سیکنڈ ڈرائیور بتایا بتایا جا رہا ہے، دوسرا ڈرائیور بھی ساتھ رکھتا ہے، کیونکہ ایک ڈرائیور کو نیند آئے پھر دوسرا چلا رہا ہے. کتنے کا ڈیزل پی جاتی ہے بس؟ ہاں کتنے کا ڈیزل پی جاتی ہے یہاں سے کوئٹہ تک؟ بس یہ 400 لیٹر، 300 لیٹر، 340,000، 30,000 اس طرح آتا ہے. کتنے کا ڈیزل پی جاتی ہے آنے جانے میں؟ صرف جانے میں، صرف جانے ایک طرف سے. ہاں ڈیزل بھی جاتی ہے. ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہو گیا. تو کتنے 8 گھنٹے پہنچ جاتے ہیں؟ 8 گھنٹے سے 11 گھنٹے تک، کبھی 9 گھنٹے، کبھی 8 گھنٹے، کبھی 10 گھنٹے. بس رستے میں مشکلات نہ ہو، پھر 8 گھنٹے میں پہنچ جاتا ہے. اگر تو ایک گھنٹہ رک جائے پھر وہ پہنچ جاتا ہے. بہت بہت شکریہ. نہیں نہیں، بڑی مہربانی آپ لوگوں کی، آپ لوگوں نے ہماری. بالکل بالکل. اچھا، آپ ہماری عوام سے کیا کہنا چاہیں گے؟ اس بس میں سفر کریں اپنی فیملی کے ساتھ، بالکل بے فکر ہو کے، ٹائم ٹو ٹائم پہنچاتی ہے، آرام سے. میری یہ گزارش ہے کہ بھائی، ایک تو ہماری جو لوڈنگ آئیڈیا ہے وہ تو سستے میں، آپ لوگ 100-200 کو مت دیکھو، اچھے سروس کو دیکھو. یہ دیکھو، آپ سٹی میں دکھانا چاہتا ہوں فیملی کے لیے بہترین سروس ہے. اپنا پردہ سب کچھ دیا ہوا ہے، سمجھ گئے؟ باقی گاڑیوں میں تو پردے سسٹم نہیں ہے، سب اکٹھے ہوتے ہیں اس میں. تو یہ کمرہ جیسے رہنمائی، بس فیملی پرسنل کمرہ بن گیا. بالکل بالکل. تو اس لیے سہولت کے ساتھ. تو دوستو، یہ تھا اس بس کا کمپلیٹ ریویو، جس کے اندر ہم نے آپ کو بس کی سیٹ دکھائی، بس کا کرایہ بتایا، اس کا روٹ بتایا. یہ والی سلیپر بسز جو اس طرح کی ہیں، اتنی لگژری بسز ہیں، یہ
کراچی ٹو اسلام آباد نہیں چلتی، یہ صرف کراچی ٹو کوئٹہ یا کراچی ٹو چمن خوزدار، اس روٹ پہ یہ ساری بسیز چلتی ہیں اور بہت ہی لگژری بسیز ہیں. میرے جیسا لمبا بندہ بھی ایزیلی اس میں ٹانگیں سیدھی کر کے آرام سے لیٹ سکتا ہے. تو ہوپ فلی اس ویڈیو سے آپ لوگوں کو کچھ انفارمیشن گین ہوئی ہوگی. آپ لوگوں کی نمبر بھی اس میں بھائی نے اپنا دے دیا، کسی کو کوئی انفارمیشن لینی ہو، کوئی ٹکٹ بک کرانی ہو، یہاں کا کوئی رستہ پوچھنا ہو تو وہ سب ان سے پوچھ سکتا ہے. اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا. اپنا خیال رکھیے گا. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.